बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग जी। सुबह वतन के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, दुआओं में हमें शामिल रखते होंगे। हफ्ते भर मुलाकातों का सिलसिला कभी रिकॉर्डेड प्रोग्राम के ज़रिए और कभी लाइव प्रोग्राम के ज़रिए आपसे होता रहता है। और जब भी लाइव प्रोग्राम में आपकी हमारी मुलाकात होती है तो फिर ख्वाहिश यही होती है हमारी भी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा हमसे रब्ता करके अपने वो सवालात पूछ लें जो आपको उलझन की तरफ लेके जा रहे हैं। एक नया दिन, नया आगाज़, नई सुबह और नया सुबह वतन का एपिसोड, इसमें आपको खुशामदीद कहेंगे। प्रोग्राम का फॉर्मेट आपको मैं बता दिया करता हूं, आज भी आपको बताते हैं कि तलावत कुरान करीम से आगाज़ किया जाता है। करने का काम, आज का वजीफ़ा, सवालात के जवाबात दिए जाते हैं। जो किताब मुस्लिम लाइब्रेरी में होती है, एक एडिशन, उसके बारे में बताते हैं। और आज की किताब होगी पुरस्कार हवेली। अब ये नाम भी बड़ा यूनिक है, ये क्यों है ये मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। इसके साथ आज का जो मौजू होगा, मौजू भी बहुत अहम है और मौजू है कौम साजी में उस्ताद का किरदार। होता यह कि अच्छे तालिब इल्मों की बहुत सी आदत जो ज़िंदगी में होती हैं, जो वो करते हैं, आने वाले दिनों में जो अपनी अमली ज़िंदगी में वो करते हैं, वो किसी भी इंस्टीट्यूशन, किसी भी स्कूल, किसी भी यूनिवर्सिटी और किसी भी इदारे के बाद वो उस उस्ताद का अहम किरदार होता है जो उनकी ज़िंदगियों में, जो उनके मामलात में, जो उनकी प्रोफेशनल लाइफ में नज़र आता है। उस्ताद का किरदार कौम बनाने में क्या होता है, इस पे हमने बात करनी है। आपको पता है कि सुबह वतन आप तक पहुंचाने के लिए हमें ताउन भी हासिल होता है और आज हमें ताउन हासिल है सूफी सोपर एंड केमिकल इंडस्ट्रीज़ का, दारुस्सलाम इंटरनेशनल का और हसीन हबीब प्राइवेट लिमिटेड का। इनके ताउन से ये प्रोग्राम आप तक पहुँचाया जा रहा है। आप हमें कॉल करना चाहते हैं, कॉल करने के नंबर हम आपको आगाह करते चले कि यूनियन नंबर है 042-111-700-000, यानी 042-111-700 और 000 पे आप डायल करके हमसे बात कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि अच्छे तरीके से बात हो सके तो टीवी की आवाज़ बंद कर दिया करें काइंडली। होता ये है कि टेक्निकल एरर की वजह से जब आपकी लाइन थ्रू हो जाए तो फिर आवाज़ हम तक नहीं पहुंच पाती, ना आपको हमारी आवाज़ सुनाई देती है। इसलिए टीवी का वॉल्यूम, टीवी की आवाज़ बंद किया करें। व्हाट्सएप नंबर भी आपको हमने एक बता दिया है कि जो कि है 0321565200, यानी 0321565200। इस पे आप इस प्रोग्राम के बाद, इस सेगमेंट के बाद 24/7 अपने सवालात भेज सकते हैं। ऑडियो मैसेजेस के ज़रिए लिख के भी आप अपने सवाल भेज सकते हैं और उनके जवाबात मुफ्तियान कराम आपको भेजते हैं। आखिर में आज सेगमेंट है ख्वाबों की ताबीर के हवाले से भी, तो आपको ये सेगमेंट भी हम दिखाएंगे। हाशिम जज़मानी साहब आने वाले हैं और नात खां भी हमारे साथ मौजूद होंगे। पीर के दिन के रोज़े के हवाले से, पीर और जुमेरात का रोज़ा सुन्नत है और ज़िंदगी में जो रोज़े छूट गए हैं कभी किसी ना किसी जायज़ उज़र की वजह से या अपनी किसी कोताही की वजह से, तो हम उनको इस तरह से भी पूरा कर सकते हैं। कोशिश करें, हम भी कोशिश में हैं कि इस रोज़े की सुन्नत को हम अपनाएं और अपने लिए बेहतरी कर सकें। मौजूद मेहमान स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। बड़े दिनों के बाद एक खूबसूरत हमारे साथी, जो बड़ा खूबसूरत उनका अंदाज़ है और अल्लाह ताला ने ख़ास उनको नवाजा है। कुरान करीम की तलावत मुख्तलिफ़ अंदाज में करते हैं और दुनिया भर में जहाँ जहाँ गए हैं इज़्ज़तें कलाम इलाही के ज़रिए समेट के आए हैं। खुशामदीद कहते हैं कारी अहमद यार हक्कानी साहब, मारूफ कारी हैं पैगाम टेलीविज़न के। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कारी साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। कारी साहब कहाँ हैं आप? अभी तो मौजूद हूँ आपके सामने। अच्छा, और इससे पहले कहाँ हैं आप और क्यों हैं आप और यहाँ क्यों नहीं हैं आप? चलें, अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी से दीजिए, ऐसी अच्छी हमारी सेटिंग्स रहती है। इनके साथ मौजूद हैं जी मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब, फाजिल मदीना यूनिवर्सिटी हैं, हदीस और शरई उलूम के उस्ताद हैं, PhD स्कॉलर हैं। तबीयत कुछ ठीक नहीं है लेकिन हम इनके लिए मुसलसल दुआ गो हैं, अल्लाह ताला इनको मुकम्मल और जल्द शिफा याब कर दे। इनको भी खुशामदीद कहते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपने ठीक नहीं होना? अल्हम्दुलिल्लाह हो जाना है। सेहत के हवाले से कह रहा हूँ, इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएंगे। ठीक है जी, कारी अहमद यार हक्कानी साहब की जानिब चलते हैं और सर गुजारिश है कि तलावत कुरान करीम से आगाज़ कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा कान लिनबिय्यिन अन यग़ुल्ल वमन यग़्लुल बिमा गल्ल यौमल क़ियामह
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह, माशाअल्लाह। कारी साहब, बड़े दिनों बाद ये आवाज़ कानों में पड़ी है, बड़े दिनों बाद ये लहजा सुना है, बड़े दिनों बाद ऐसा महसूस हुआ है कि ये वो आवाज़ थी जिसको हम सुनना चाहते हैं। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी सेहत दे, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। और बड़ी साहब देखिए क्या खूबसूरत अंदाज़ है। और आज जो हमारा टॉपिक है, इन आयात में ज़िक्र भी उस्ताद का है, तरबियत का है, तो काइंडली खुलासा बयान कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। निज़ामी भाई, इन आयात के अंदर जो कारी साहब ने फोकस किया ना, वो वही आयत है जी कि जिसमें अल्लाह अर्श वाला, जिसकी इनायात, जिसकी रहमतें, जिसकी बरकतें, जिसकी अताएँ हम पर बेतहाशा हैं, जी, जिसकी नेमतों को हम शुमार कर ही नहीं सकते, बल्कि उसने खुद मालिक ने चैलेंज किया है, जी, व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, कि इंसानों और जिन्नों अगर तुम शुमार करना भी चाहो गिन नहीं सकते। तो अनगिनत लातादाद नेमतों में से एक नेमत ऐसी भी अता की कि उस मालिक ने खुद इजहार फरमाया कि आज मैंने तुम पर ख़ास एहसान किया है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, कि मोमिनो तुम्हारे अंदर, तुम्हारे कबीले से, तुम्हारी बरादरी से, तुम्हारे जैसा, तुम्हारी रहनुमाई के लिए, तुम्हें तालीम देने के लिए, तुम्हारा तज़किया करने के लिए मैंने अपना खूबसूरत रसूल भेजा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो वो रसूल मुकर्रम जो सिर्फ़ रसूल ही नहीं है, वो मुअल्लिम भी हैं, वो हादी भी हैं, रहनुमा भी हैं, हर मामले में रहनुमा हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आप क्या अपना फरमाने वाली है, इन्नमा अना लकुम मिस्लु वालिद उअल्लिमुकुम, मैं तुम्हारे लिए वालिद की हैसियत रखता हूँ और तुम्हें तालीम देता हूँ। और ये आयत जो कारी साहब ने पढ़ी उसमें भी है, युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा, तुम्हें किताब और हिकमत और दनाई सिखाता है। तो तालीम व तरबियत करने वाली उस महबूब हस्ती का नाम है मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला हमें अपने नबी की मोहब्बत अता फरमाए, आमीन। आपकी सिखाई हुई तालीमात को हम अपनी ज़िंदगी में अपनाने की तौफीक अता फरमाए, और आपकी उन तालीमात से, आपके तरबियत से, आपके तज़किये से हम सब को सरफराज फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। अच्छा जी, दीनी बातें आईडी है वो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह कह रही हैं जी हम सबको, जो भी आईडी। वालेकुम अस्सलाम। नरगिस साहिबा ने लिखा, माशाल्लाह कारी साहब ने बहुत खूबसूरत तलावत की है, अल्लाह पाक इनको जज़ाए खैर अता फरमाए, आमीन। देखें आप आते हैं तो कैसे फौरी तौर पर रद्द अमल आता है और ख़ूबसूरत कमेंट्स आपके लिए आने शुरू हो जाते हैं। ले जी, आज की ज़िम्मेदारियों में से एक ज़िम्मेदारी किताब के हवाले से, नाम है जी पुरस्रार हवेली। नाम से एक दफ़ा बंदा चौंक जाता है कि ये किताब मुस्लिम लाइब्रेरी में, जी हाँ, ये किताब मुस्लिम लाइब्रेरी में होना ज़रूरी है, क्योंकि कहा जाता है कि वहम का कोई इलाज नहीं है, लेकिन दारुस्सलाम ने इसका इलाज ढूंढ लिया है ना। नादान लोग अपने ही रिश्तों को, अपने ही प्यारों को जादू की भेंट चढ़ाने के लिए चले आते हैं। हम अपने माशरे में देखते हैं
वहम और वसवसों के शिकार इन्हीं लोगों की बदौलत शैतान और उसके पैरोकारों का कारोबार चल रहा है। आप देखते हैं होर्डिंग्स लगी हैं और अब तो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा ऐसे एडवर्टिजमेंट्स आ रहे होते हैं, लेकिन वो हमें सब पता चल रहा होता है अगर हम थोड़ा सा गौर करें, दीन के साथ जुड़ें। ये किताब हमें इन्हीं हक़ाइक़ से आशना करती है। कहानी के उसलूब में मौजू से मुतल्लिक़ तमाम अश्कालात का हल बड़े दिलचस्प पैराए में बयान किया गया है। ये हर घर और हर लाइब्रेरी की ज़रूरत है, हमारी इस्लाह है इसमें। और दारुस्सलाम के तमाम शोरूम्स और darussalam.p ऑनलाइन आप यहाँ से हासिल कर सकते हैं। आज की किताब पुरअसरार हवेली, जो कि मैंने आपको आज बयान किया है, जिसके बारे में मुस्लिम लाइब्रेरी में खूबसूरत एडिशन है, सीखने के लिए चीज़ें हैं इसमें। ठीक है जी, आज का वजीफ़ा करने का काम भट्टी साहब हमें हाँ और बताइए प्लीज़। निज़ामी भाई, आज आप उस्ताद की बात कर रहे हैं, तालीम की बात कर रहे हैं, तरबियत की बात सर कर रहे हैं। आपकी बात कर रहे हैं, हक्कानी साहब की बात कर रहे हैं, क्योंकि आप दोनों भी उस्ताद तो हैं मैं माशाअल्लाह। कर रहा हूँ पूरी इंसानियत के मुअल्लिम, पूरी इंसानियत के मुरब्बी आमना के लाल मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वसल्लम। कि आपका हर फरमान हमारे लिए ऐसी अनमोल तरबियत लिए हुए है कि अगर वाकई हम उन तरबियत वाले अनमोल फरामीन पर अमल कर लेना तो हम ऐसे खुशबूदार मोमिन बने, ऐसे खुशबूदार मुसलमान बने, खुशबूदार मुसलमान बने। खुशबूदार मुसलमान बन जाएं कि हमारी खुशबू से पूरा आलम मुअत्तर हो जाए। बड़ा खूबसूरत जुमला बोला है भट्टी साहब आपने। तो आज के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो फरमान मैंने पेश करना, उसमें हमारे लिए ये भी तरबियत है। उसमें बहुत शानदार तालीम दी गई है कि नीयत सही रखेंगे तो अल्लाह की तरफ से रहमतें, बरकतें, अनायात आएंगी, और अगर नीयत ख़राब कर ली, खोटी कर ली, तो अल्लाह की तरफ से पकड़ भी बड़ी सख्त है। यकीनन। तो हम जो दुनिया में अपने मामलात हैं उसमें एक खामी पाई जाती है हमारे माशरे में कि किसी दूसरे से आप चीज़ इस्तेमाल करने के लिए लेंगे और भूल जाएंगे कि वापस भी करनी है। भी चीज़ ली है वापस करो, बल्कि जिस हालत में ली है उस हालत में भी वापस करने की ज़हमत नहीं करते हैं। ये आपको तजर्बा हुआ होगा। जी मैं बहुत कुछ हाँ जी। कहना चाहता हूँ लेकिन खामोश रहते हैं। मसलन आपका दोस्त, आपका भाई आपसे गाड़ी ले जाएगा और टैंक फुल करके दिया था और खाली करके खड़ी करके बट जाएगा। साहब ये आपको किसने बताया? ये मैंने तो कोई ऐसा भी जुमला बोला भी नहीं है। ये मेरे साथ भी होता है और आपके साथ भी होता है, तकरीबन हर बंदे के साथ होता है। बंदे के साथ होता है। यानी अगले बंदे की ज़रूरत का ख्याल नहीं किया जाता। अच्छा, एक चीज़ तो ये है कि आपने जो चीज़ ली वापस नहीं जी। की, आपने वो वैसे ही हजम कर ली। एक है कि वापस की लेकिन उस हालत में वापस नहीं की। एक है कि आपने किसी से कर्ज लिया और वापस नहीं किया। एक है कि आपने किसी से कोई उधार चीज़ खरीद ली और वक़्त पर अदायगी नहीं की। जी। इन सारी चीज़ों में ये खामी मौजूद है, नीयत की ख़राबी। जी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो शफ़क़त में, मोहब्बत में, रहमत में फरमा रहे हैं कि मैं तुम्हारे वालिद जैसा हूँ और मैं तुम्हें तालीम देता हूँ, तरबियत देता हूँ, मैं तुम्हें सिखाता हूँ। जी। उनका फरमान आली है, मन आखद अमवाल अन्नास युरीदु अदाअहा अद्दल्लाहु अन्हु। जी। जिस बंदे ने किसी से कोई माल उधार लिया है, माल लिया है या कर्ज लिया है या पैसे लिए हैं या जी। कोई भी चीज़ ली है, और उसकी नीयत और इरादा ये है कि मैं अच्छे तरीके से वापस भी करूँगा, जी। मैंने अदायगी करनी है, तो उसके साथ अल्लाह के रसूल का वादा क्या है, गारंटी क्या है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह उसकी अदायगी की तौफीक दे देगा। अल्लाह की तरफ से सुभान रहमत अल्लाह। आएगी और वो कर्जा, वो चीज़ जो आपने ली थी, अदा करने की तौफीक मिल जाएगी सुभान अल्लाह। और आप बर वक्त अदायगी कर सकेंगे। वमन आखद अमवाल अन्नास युरीदु इतलाफ़हा अतलफ़हुल्लाह। बहुत बड़ी वार्निंग है, बहुत बड़ी धमकी है कि जिसने लोगों के माल लिए कर्ज की सूरत में या कोई माल उधार लिया है, कोई चीज़ ली है और वो उसको ज़ाया कर देता है जानबूझ कर, नीयत ख़राब थी, गाड़ी ठोक दी, पैसे वापस नहीं किए, भूल गया, मैं तुम्हें खा गया, तो अल्लाह उस बंदे को ज़ाया कर देता है, उस बंदे को ज़ाया कर देता है। ज़ाया कर देता, तबाह कर देता, बर्बाद कर देता है। ये नहीं कहा कि जिसने किसी मुसलमान का माल लिया और वो माल को ज़ाया कर देता है तो अल्लाह उस लेने वाले के माल को ज़ाया कर देता है, ये नहीं कहा।
یہ کہا کہ جو لوگوں کے مال لیتا ہے ضائع کرنے کی نیت سے اللہ اس بندے کو ضائع کر دیتا ہے. اللہ اکبر. بہت بڑی دھمکی ہے, بہت شدید دھمکی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا اسوہ حسنہ, جی آپ کی ترغیب, آپ کی تعلیم کیا ہے. حضرت ابو ذر کو اللہ کے نبی نے کہا, ابو ذر احد پہاڑ دیکھ رہے ہو, 5 کلومیٹر لمبا ہو, بار بار ہم کہتے ہیں 5 کلومیٹر طویل ہے, اور 10 میں پچھلی دفعہ غلطی کر گیا, 1077 فٹ میں نے کہا, 1077 میٹر ہے. میٹر, وہ تو پھر اس سے کہیں زیادہ ہے. یعنی 1 کلومیٹر وہ اونچا بھی ہے. 1000 میٹر کا 1 کلومیٹر ہوتا ہے, تو یہ 1077 میٹر اونچا ہے. اس پہاڑ کو دیکھ کر آپ نے فرمایا, ابو ذر پہاڑ دیکھ رہے ہیں, اللہ کر سوئی سے نظر آ رہا ہے, دور سے دکھائی دیتا ہے. آپ نے فرمایا اگر اس احد پہاڑ جتنا میرے پاس سونا بھی ہو جی تو مجھے یہ بات پسند نہیں ہے کہ 3 دن کے بعد میرے گھر میں 1 دینار بھی باقی ہو. اللہ اکبر. سارا اللہ کی راہ میں تقسیم کر دوں گا. لیکن فرمایا دینارن ارصدہ لدین, لیکن وہ دینار میں اپنے پاس ضرور رکھوں گا جو میں نے قرض کی ادائیگی کے لیے رکھا ہے. ٹھیک ٹھیک. تو یہ تعلیم ہے آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اچھے انداز سے آپ ادائیگی کرو. جی. جس نے آپ کے ساتھ نیکی کی ہے اس کو مزہ نہیں چکھاؤ کہ تم نے نیکی کی ہے تو لگ پتہ جائے گا تجھے. آج کا سبق دیا جی بھٹی صاحب نے. اس سے پہلے کہ آج کے پہلے کالر ہیں, بھٹی صاحب میری زبان پہ بڑی شدید خارش تھی, میں بڑا کنٹرول کر کے بیٹھا ہوتا کہ استاد کے احترام میں کہ استاد کے. بھٹی صاحب یہ بھی ہوتا ہے کہ گاڑی لے کے گئے, اگر 1 دن کے لیے لے کے گئے, فیول تو چلے ختم ہوا, 3 4 5 دن کے بعد کہ وہ تیرے کو یہ تو رکھ لیتی میں کہ 2 4 دن تک کی ہو گیا, اگر پیسے ادھار لیے اور چلتے ہیں نے تیرے کو نہیں دیتے واپس دے کی. یہ سارا ظلم ہے, یہ ظلم, یہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اور اس کی تعلیم آپ نے فرمائی ہے باقاعدہ. ٹھیک ہے جی. فار دا لائٹر نوٹ, یہ باتیں بھی سبق کے لیے ہوتی ہیں, اس کو بھی ہمیں سن لینا چاہیے اور سمجھ کے عمل بھی کرنا چاہیے. آج کے پہلے کالر کی جانب بڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. علی صاحب سرگودا سے کال کی, بہت شکریہ. فرمائیے کیا پوچھنا ہے آپ نے. سر آپ کے اوپر اللہ کی رحمتیں ہوں. میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے. جی. کہ دادا نے وراثت کر دی اپنی اولاد میں. جی. اس کو نام نہیں کروایا, صرف حصے کروا دیے. اوکے. کہ یہ بیٹوں کے ہیں, یہ بیٹیوں کے ہیں. جی. میرے والد صاحب سے 2 شادیاں, ایک گاؤں میں ایک شہر میں. والد صاحب پہلے فوت ہو گئے, دادا ابو اب فوت ہوئے ہیں. تو وہ جو پہلے بچے ہیں ان کی جو والدہ وہ وفات پا گئی ہیں, میری والدہ زندہ ہیں. جی. تو ان کا بیان یہ ہے کہ جی والد کے نام زمین نہیں ہے, اس لیے والد کا جو میری والدہ ہے اس کا حصہ نہیں بنتا. اچھا جی. تو یہ پوچھنا تھا کہ کیا واقعی حصہ بنتا ہے یا نہیں بنتا. میں بھی جواب دیتا ہوں جی. میں بہت شکریہ آپ نے کال کی, بہت شکریہ. سر فرمائیے. دادا نے اپنی زندگی میں ہی زمین بانٹ دی. ہاں جی. دے دی نا بچوں, ریٹرن نہیں کیا, وربلی کہہ دیا, لیکن دے دیا. دے دیا, باقی سب کو بھی دے دیا. جی. اور یہ بیٹا جس کی 2 شادیاں ہیں اس کو بھی دے دیا. ظاہر ہے جی, ظاہر زندگی میں وہ استعمال کرتا رہا نا, جو والد صاحب کی طرف سے حصہ ملا وہ استعمال بھی کرتے رہے ہیں. تو اب اس کی ایک بیوی کو جائیداد میں حصہ نہیں ملے گا, دوسری کو ملے گا. یہ تقسیم کہاں سے آئی ہے بھائی؟ جی. تو یہ غلط ہے. والد صاحب کو جتنا حصہ دادا کی طرف سے مل چکا ہے اس میں سے اس بیوی کا بھی حق ہے جو اب فوت ہوئی ہے خاوند کے بعد فوت ہو گئی ہے, اس کا بھی حصہ ہے, جو زندہ ہے اس کا بھی حصہ ہے. ٹھیک ہے. جو وفات پا گئی ہیں ان کا حصہ ان کے بچوں کو جائے گا. بالکل بالکل. ٹھیک. ان کی والدہ کا حصہ ہے وہ جو 1/8 ہوگا نا, 1/8 دونوں بیویوں میں تقسیم ہوگا, تو وہ ان کی اولاد میں تقسیم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. مزید سوالات ابھی شامل کریں گے, کالز آپ کر سکتے ہیں, نمبر آپ کو پتہ ہے, لیکن ایک وقفہ ہے, اس کے بعد دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. سوالات, جوابات اور آپ کے میسیجز کا سلسلہ جاری ہے. یہاں پہ بھٹی صاحب کچھ اور کمنٹس آ گئے ہیں, ان کو بھی شامل کرتے ہیں. ہنا صاحبہ لکھ رہی ہیں, ماشاءاللہ بہت پیاری تلاوت کی ہے قاری صاحب نے, اور اللہ پاک آپ سب سے راضی ہو اور آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے, آمین. نرگس صاحبہ لکھتے ہیں, السلام علیکم نظامی بھائی, آپ کو بھٹی صاحب کو بہت بہت سلام. جی وعلیکم السلام. آپ کا پروگرام 1 ماہ بعد دیکھ رہی ہوں, بہت اچھا لگ رہا ہے. 1 ماہ سے میں بیمار تھی, بھٹی صاحب سے دعا کروا دیجئے میرے لیے. اللہ تعالیٰ جن کو صحت کاملہ اجر عطا فرمائے, لا باست اور انشاءاللہ. آمین آمین.
अच्छा बड़ी साहब, क्वेश्चन रिटर्न से शामिल करते हैं क्योंकि हमारे पास यहाँ पे जो लाइव क्वेश्चंस आ रहे हैं उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनको हमने काफ़ी मरतबा रिपीटेडली रिप्लाई कर भी दिया है, सोशल मीडिया पे उसके बहुत सारे क्लिप्स मौजूद भी हैं। सवाल यहाँ से जो हमें लिख के किसी ने भेजा, लिखते हैं कि हमारे वालिद हर वक्त गुस्से में रहते हैं और गालियाँ देते रहते हैं, इस वजह से बेबरकती है, इसका क्या हल है? अल्लाहुल मुस्तआन। वालिद ने जिसने ख़ुद तरबियत करनी थी उनसे औलाद परेशान है, तो अब तो उनकी तरबियत कौन करे? तो अल्लाह ताला से दुआ करें। औलाद को हुक्म ये है कि वालिदैन के साथ मोहब्बत के साथ हुस्न सलूक करना है, प्यार के साथ पेश आना है। प्यार के साथ जब वो अच्छे मूड में हो तो उस वक्त थोड़ा सा उनको समझाने की कोशिश कर लें और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान उनको सुना दें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि अल्लाह के नबी एक खातून है मदीना मुनव्वरा में, वो बहुत ज़्यादा नफली नमाज़ें पढ़ती है, फ़र्ज़ों के अलावा नफली नमाज़ें पढ़ती है, नफली रोज़े रखती है और सदका खैरात भी बहुत करती है जी। लेकिन एक उसमें खामी है कि ज़ुबान की बड़ी तलख़ है, हमसाए उससे बहुत तंग है। तो आपने फरमाया हिया फिन्नार, ज़ुबान की तलखी की वजह से उसकी नेकियां ज़ाया गई, वो तो जन्मी है। अल्लाह अकबर। तो आपको बताया गया अल्लाह के नबी उसके मुकाबले में एक और ख़ातून है जो सिर्फ फ़राइज़ पढ़ती है, फ़र्ज़ी रोज़े रखती है और सदका खैरात भी कोई इतना ख़ास नहीं है। घर में जो सूखे टुकड़े पड़े होते हैं ना, वही दे देती है किसी गरीब को, तो चलो मेरे किसी काम का नहीं, गरीब आदमी किसी काम आ जाए। लेकिन ज़ुबान की बहुत अच्छी है, हमसाए खुश हैं, किसी को तकलीफ़ नहीं देती। तो आपने फरमाया हिया फिल जन्ना, ये जन्नती है। तो वो बुज़ुर्ग जिसकी वजह से उनकी अपनी सगी औलाद तंग हो, ज़ुबान दराजी की वजह से, हर वक्त गालियाँ देने की वजह से, तो उनको अपना ख्याल करना चाहिए। ठीक। और औलाद को भी ख्याल करना चाहिए। वो बुज़ुर्ग होने की वजह से बाद वो चिड़चिड़े भी हो जाते हैं ना, तो उनको कोई ऐसी बात ना करें जिससे वो तंग आते हों। बाद दफ़ा बच्चे भी टीज़ करते हैं, अब्बू को जानबूझ के छेड़ते हैं कि देखना तेरा अब्बू अब मुझे गालियाँ देंगे, तो इस तरह की हरकतें वो भी ना करें। तो ऐसा कोई मौका ना दें वालिद को जिस पर वो तलख हो जाएं, वो इश्तियाल में आएँ, वो गालियाँ दें। तो इन बच्चों को भी ख़ास ख्याल रखना चाहिए। इनके लिए हुक्म क्या है? वक़्फ़िद लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिनर रहमा। अल्लाह का हुक्म है जब ये बुज़ुर्ग बूढ़े हो जाएँ आपके वालिदैन, तो उस वक्त इनके सामने बिछे रहो। ठीक ठीक। अच्छा बेटे साहब, एक थोड़ा एस्पेक्ट दूसरा भी है। मैंने बहुत से यंग लोगों को देखा है जो बुज़ुर्ग नहीं हैं, वो अपने छोटे बच्चों को बहुत गालियाँ बकते रहते हैं और इसके अलावा गुस्से में ना भी हों तो वो अच्छे मूड में भी उनको देखे तो भी गालियाँ बकते रहते हैं। ये उनकी परवरिश में दाखिल है, उन्होंने अपने बड़ों को ऐसे ही सुना होगा, या उनके माहौल का असर ऐसा है जी कि माहौल में ऐसे लोगों के साथ उठना बैठना है जिनका गाली देने का फैशन है। उनका हर बात पर एक दो गालियाँ ना दे दें तो उनको मज़ा ही नहीं आता बात करने का। तो वो अपनी ऐसी मजलिस को बदले, और अगर ख़ानदानी चला आ रहा है सिलसिला तो उसको भी ख़त्म करने की कोशिश करें। अल्लाह का कुरान पढ़ें, अल्लाह के नबी का फरमान पढ़ें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अपनी ज़ुबान की सलाह करने की कोशिश करें। ठीक है। कॉलर हैं जी, उनकी जानिब बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद आबिद साहब कश्मीर से कॉल कर रहे हैं। मोहम्मद आबिद साहब, अगर तो आपने टीवी की आवाज़ बंद नहीं की तो बंद कर दें, फिर आप हमें सुन पाएंगे। जी फरमाइए। जी मोहम्मद आमिर। मोहम्मद आमिर साहब जी फरमाइए, शुक्रिया आपने कॉल की। जी माशाल्लाह, बहुत अच्छा प्रोग्राम है आपका, जज़ाकल्लाह। तो मेरा सवाल ये था कि मियाँ बीवी दोनों की आपस में शादी हुई है, वो ईसाई है, अच्छा जी। तो अब जो है वो शोहर जो है वो मुसलमान हो गया है, माशाल्लाह। तो आप क्या उनका आपस में निकाह बाकी रहा या ख़त्म हो गया? अच्छा जी, शुक्रिया आपने कॉल की, मैं अभी जवाब लेता हूँ। सर फरमाइए। दोनों गैर मुस्लिम थे, क्रिश्चियंस थे और शादी हुई उस मज़हब के मुताबिक, फिर अब मुस्लिम हो गए शोहर, हाँ जी, तो कोई अर्ज नहीं। तो वो निकाह कायम रहेगा। मुसलमान शोहर, मुसलमान आदमी तो ईसाई खातून से शादी कर भी सकता है, तो पहले से है तो फिर भी निकाह बाकी है, कोई अर्ज बाकी ठीक है। एक और कॉलर है, उनकी जानिब बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मकबूला साहिबा जड़ावाला से कॉल कर रही हैं जी, बहुत शुक्रिया कॉल की, फरमाइए। हमारे घर के ना घरेलू मसाइल बहुत खराब हैं,
हमारा मियाँ बहुत डरता है, हर किसी से भी डरते, वो बेटे से भी, वो किसी की मानता नहीं, बात नहीं किसी भी नहीं, हमारी भी नहीं मानता। और अच्छा, तो आप कोई दुआ या वजीफ़ा जानना चाहती हैं? कोई वजीफा बता दें। अच्छा जी, शुक्रिया आपने कॉल की। गुजारिश है कि जब बात किया करें तो थोड़ा सा ऊंचा बोलें ताकि हमें सुनने समझने में आसानी हो। वैसे भी टेक्निकल गैजेट्स में इतना लो लेवल समझ में नहीं आ सकता। बहरहाल जो मुझे समझ लगी है, शौहर हैं जी, बहुत ज़्यादा वो हालात अच्छे नहीं रहते, गुस्सा करना, जैसे भी हम पहले क्वेश्चन में भी बात कर रहे थे, तो वो बात नहीं मानते, अपनी मर्जियाँ करते हैं। तो वो कह रहे हैं कि जो नरमी वाला मामला हो, कोई अल्लाह का कलाम बता दें पढ़ने के लिए। मेरी बहन, अगर खावंद के साथ मामलात तलख हैं ना, हाँ जी, तो 50% तो आपके अपने हाथ में है। मैं समझा कहने लगे हैं कि इसको कंट्रोल कर लें। नहीं, वो ही बताने लगा हूँ कि अगर 50% वो गुस्से में रहता है तो 50% तो आपके हाथ में है ना। आधा तो आपका भी रोल होगा ना। ये तो नहीं है कि वो अकेले ही बोलता रहता है और आप कुछ भी नहीं कहती जी। तो आप अपने वाला 50% पहले सही कर लें कि खावंद आया है थका हारा, तो पहले उसकी खिदमत करें, उसको सांस लेने दें, आते ही उसको ऐसी सवालात की बुछाड़ ना करें जिसको इश्तिहाल आ जाए। तो पहले तो आप वो मौके देखेंगे जिसकी वजह से वो मुश्किल होता है, उनको दुरुस्त करने की कोशिश करें, तो इंशाअल्लाह आपके घर में अल्लाह की रहमतें भी आएंगी, बरकतें भी आएंगी, खामद भी नरम हो जाएगा। ठीक है। हाँ जी, तो आपका 50% जब आपने ठीक कर लिया तो बाकी का 50% ठीक होने में देर नहीं लगेगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला सानिया करे जी। ठीक है, एक और कॉलर है, उनकी जानिब बढ़ते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, क्या हाल है? सुमेरा साहिबा कराची से। जी मेरी बहन, मैं ठीक हूँ, फरमाइए क्या सवाल है? भाई मेरा सवाल ये है कि हमारे घर बन रहे हैं जी। तो पास में एक बनात भी है, वो कारी साहब को कहना है कि आप लोग दिल्ली में 2 बोरी कुरान पाक के शहीद पड़े हुए, आप दफन करो। अब मेरा कहने का मतलब ये है कि क्या ये ठीक रहेगा? मैंने उनको कहा जब तक मुफ्ती साहब से ना पूछूं मैं हरगिज ये बात की इजाजत नहीं देती। तो उसका कहना है कि आप लोग वहाँ पे वॉशरूम भी नहीं बना रहे हो, नया मिट्टी भी डाल रहे हो, ये करो। मैंने कहा नहीं। अच्छा ठीक है, वैसे मैं आपको बताऊं कि हमारी टीम हमें इंडिकेट कर रही है कि इसी टॉपिक पे बाकायदा एक क्लिप भी हमने सोशल मीडिया पे अपलोड किया है, लेकिन मैं सरसरी इसका जो क्विक एक रिप्लाई है मैं बड़ी साहब से ले लेता हूं कि जी वो कुरान करीम की वो उनके पास जो ज़ईफ़ हो चुके हैं, पुराने हैं, तो उनको वो कह रहे हैं कि दफना लें जहाँ पे वो बिल्डिंग बना रहे हैं। हाँ, अगर उनकी कुछ जगह ऐसी है कि जहाँ मुनासिब जगह पर दफन किया जा सकता है तो कर दें, ठीक है, जहाँ से दोबारा निकले ना। जी ठीक है, तो ठीक है। दफन कर दें। अच्छा बड़ी साहब, आईडी है दीनी बातें, इनका लास्ट वाला जो लाइन मुझे आई ना, तो अब वो पढ़ के मेरा दिल कर रहा है कि मैं इनको फिर शामिल कर लूँ, ऑल दो के हम ये कर चुके हैं बहुत मरतबा। लिखती हैं, प्लीज़ मुफ्ती साहब से मेरे सवाल का जवाब पूछते हैं। मैंने 2 माह पहले ही पैगाम टेलीविज़न देखना शुरू किया। हम फिर आपसे नाराज़ हैं जी, 2 माह पहले क्यों देखना शुरू किया? अगर तो कोई टेक्निकल एरर था वो तो फिर एक टेक्निकल इशू है। बहरहाल एनीवे, मुफ्ती साहब से मेरा सवाल है कि ख़ुदकुशी करने वाले की बख्शिश हो जाती है, घर वाले रिश्तेदार उनके लिए दुआ मग़फ़िरत, दर्जात की बुलंदी और जन्नत में आला मकाम की दुआ कर सकते हैं, और अल्लाह ताला उनके हक़ में की गई दुआ कबूल करेंगे। उनके लिए अगर सदका करें तो क्या इसका फ़ायदा उनको होगा? रहनुमाई फरमा दीजिए। जी हाँ, ख़ुदकुशी बहुत बड़ा जुर्म है, बहुत बड़ा गुनाह है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मन क़तल नफ्सहु बिहदीदतिन, जिस शख्स ने लोहे की किसी हथियार से अपने आप को कत्ल किया, वही हथियार उसके हाथ में होगा और वो जहन्नम में अपने आप को मुसलसल उसी तरह कत्ल करता रहेगा। अल्लाह अकबर। और अगर किसी ने जहर पीकर खुदकुशी की तो जहर का प्याला उसके हाथ में होगा। अगर किसी ने ऊंची जगह से छलांग लगा के खुदकुशी की तो जहन्नम में भी उसी तरह पहाड़ के ऊपर से या बिल्डिंग के ऊपर से वो छलांगे लगाकर खुदकुशी करता रहेगा और मुसलसल अजाब का शिकार रहेगा बहुत तवील अरसा। हदीस के अल्फाज हैं, खालिदन मुखल्लदन फीहा अबदा, हमेशा हमेशा वहाँ रहेगा, यानी इतना तवील अरसा कि कहने वाला कहेगा कि ये तो हमेशा रहा ही वहाँ है। लेकिन असल ईमान होने की वजह से अगर वो मुसलमान शख्स था तो एक दूसरी हदीस में आता है, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स मुसलमान था, सच्चे दिल से उसने कलमा पढ़ा हुआ था, खरजा मिनन नारी यौम मिनद दहर, एक ना एक दिन जहन्नम से ज़रूर निकल आएगा अपने ईमान की रोशनी की वजह से, ईमान होने की वजह से। तो जो मुसलमान ये जुर्म कर लेता है
وہ اللہ کے حوالے ہے. اللہ چاہے تو اپنے اس کو شخص کو قید خانے میں ڈال دے, اللہ چاہے تو اپنی رحمت سے معاف کر دے, اپنے فضل و کرم سے بخش دے. ٹھیک ہے. ایک اور کالر ہے باقی ان کا یہ تھا کہ صدقہ خیرات کریں. ہاں ہاں جی. بالکل کریں, ان کی طرف سے ان کی بخشش کے لیے دعائیں کریں, انشاءاللہ اس کا فائدہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ایک اور کالر ہے, ان کی جانب بڑھتے ہیں. معاف کیجیے گا جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں بھائی؟ ارے میرے بھائی محمد رضوان بھاول نگر سے, میں ٹھیک ہوں. فرمائیے کیا سوال ہے آج آپ کا؟ جی سوال میرا آج یہ ہے کہ میں بلائنڈ ہوں نا, اس لیے ایک سوال ہے میرا. اچھا فرمائیں فرمائیں. ایک بھائی نے مجھے نا میرا بھلا کیا اور اس نے کہا کہ میں آپ کا ایک اسکیم نام درج کرواتا ہوں جہاں پہ آپ کو معاوضہ ملے گا. اچھا جی. تو میں نے کہا ٹھیک ہے چلو, دوست کے ناطے اس نے میرا نا ادھر درج کروا دیا نام, میرے پیسے بھی آنے لگے. ٹھیک ہے. تو اس میں ایک بھائی ہے جو مجھ ہر قسط میں 2000 لے لیتا ہے. کیوں لے کے جاتا تو ہے؟ میں کہتا ہوں جی ہر قسط میں. اچھا. تو میں کہتا ہوں کہ مجھے تو نہ گناہ ہو, میں بھی اس لیے پیسے لوں گا ہی نہیں, کہیں کو رشوت نہ ہو. مجھے تو یہ ڈاؤٹ کلیئر کرنا ہے بس. اچھا ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. آپ اپنے آپ کو یہ نہ کہا کریں کہ آپ دیکھ نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور بڑی خوبیوں سے نوازا ہوا ہے. ماشاءاللہ اسمارٹ بھی بہت ہیں آپ کی اکثر کالز آتے ہیں. اماد بھائی کی بھی دعا کر دینا. جی کروا دیتے ہیں, جی کروا دیتے ہیں. بہت شکریہ آپ نے کال کی. تھینک یو ویری مچ. بھٹی صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو ساری بات سمجھ بھائیوں کو لگی. اپنی رحمتوں سے نوازے. آمین. تو وہ کہتے ہیں کسی فنڈ میں ان کا نام لکھوا دیا ہے. ہاں جی, وہ جس چیریٹی ملتی ہے, ڈونیشنز ملتی ہیں, وہاں سے تو اگر پر ان کو منتھ آتا آپ ہے. کو کوئی ڈونیشن دے رہا ہے تو آپ کا لینا بالکل جائز ہے, آپ کا حق بنتا ہے, آپ لے لیں. جی. اور جو بھائی آپ کو لے کے جاتا ہے, لے کے آتا ہے, اگر وہ اپنے اخراجات کی مد میں 2000 لیتا ہے تو آپ اپنی خوشی سے دے دیں اس کو. یعنی اس کو لے جانا لانا اگر اس سروسز کا دے دیں, رشوت سمجھ کے مت دیں. رشوت سمجھ کے نہیں, بلکہ اس کو آپ خوشی سے دیں گے. یار وہ آپ کو لے کے بھی جاتا ہے, لے کے بھی آتا ہے, اور اگر یہ خود ہی جاتے ہیں خود ہی آتے ہیں تو پھر تو اس کا 2000 بنتے نہیں. اچھا بھٹی صاحب, یہ اسی بات پہ تھوڑا سا, ویسے تو بریک کی طرف جانا ہے, وہی بھائی مجھے لگ رہا ہے کہ جس نے کہا تھا میں تمہیں دلوا دوں, وہ یعنی کہ پر منتھ تمہیں مل جایا کریں گے, انہیں ملنے کے ساتھ مجھے بھی مل جایا کرے گا. یہ غلط ہے. اگر اس طرح اس نے کیا تو پھر وہ غلط کر رہا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ والا سیگمنٹ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. ہم اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں. قاری احمد یار حقانی صاحب, قاری صاحب آپ کے آنے کا شکریہ. اتنی جدائیاں نہ ڈالا کریں. اور ہم تو پھر کہتے ہیں کہ قاری صاحب ہوا کرتے تھے, ہمارے پروگرام میں آیا کرتے تھے, تو یہ والا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. اینی وے, آپ کے آنے کا بہت شکریہ جی. اور ان کے ساتھ موجود رہے مفتی مولانا محمد اشمل بھٹی صاحب. سر استاد محترم, جزاک اللہ, آپ کے آنے کا شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کلی عطا فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ. جزاک اللہ. ٹھیک ہے جی, سیگمنٹ جاری, سیگمنٹ تو ختم ہو گیا لیکن پروگرام جاری ہے. ملتے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. دنیا بھر میں استاد کا احترام کیا جاتا ہے, لیکن ایک سروے کے مطابق چائنا میں سب سے زیادہ وہ واحد ملک ہے کہ جہاں پہ استاد کا احترام کیا جاتا ہے. ہمارے ملک میں بھی استاد کا احترام کیا جاتا ہے, لیکن ہمارے سامنے بہت سی ایسی چیزیں آتی رہتی ہیں کہ پتہ چلتا ہے کہ کس حد تک احترام جا رہا ہے. ابن انشا اپنی ایک کتاب میں لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ وہ جاپان گئے, اور بلکہ جاپان میں ایک یونیورسٹی میں ایک کوئی سیمینار تھا. وہاں سے فارغ ہونے کے بعد جب وہ اس استاد کے ساتھ جن کے ساتھ وہ اس یونیورسٹی میں تھے اپنی گاڑی کی طرف جا رہے تھے, تو راستے میں جب وہ چل رہے تھے تو کچھ طالب علم ان کے پاس سے گزرے. دن کا وقت تھا, سورج بالکل ان کے سامنے تھا, تو وہ بچے کودتے ہوئے ان کے سامنے سے گئے. ان کے لیے بڑی یہ عجیب سی بات تھی. انہیں پوچھا ان استاد سے کہ یہاں پہ ایسا کیا ہوا کہ بچے ہمارے سامنے سے گزرے ہیں اور کود کے گزرے ہیں, تھوڑا سائڈ پہ ہو کے گزرے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہمارا سایہ زمین پہ پڑ رہا تھا. استاد کا احترام یہ ہے کہ چائنا میں, جاپان میں, دنیا بھر میں یہ وہ واحد ایسے ملک ہیں چند کہ جہاں پہ سب سے زیادہ عزت کی جاتی ہے. تو پھر وہ قوم کیسی بنے گی جو استاد کا احترام کرے گی, اور استاد کیسے ہوں گے جو اپنے قوم کو, آنے والے کل کے مستقبل کو تربیت دے رہے ہوں گے. ایسی بہت سی باتیں ہیں جو ہم نے کرنی ہیں, اور ہمارا آج کا ٹاپک بھی یہ ہے کہ قوم سازی میں استاد کا کردار کیا ہے, ہم لے کیا رہے ہیں, ہمارے بچے کیا استادوں سے لے رہے ہیں, اور پھر ہمارا مستقبل کیا ہونے جا رہا ہے. ایز اے نیشن ہم پھر کس طرف کو جائیں گے. اسی پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ بڑے معزز مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ان کا تعارف کرواتا چلوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر امان اللہ بھٹی صاحب اور صدر جمعیت اساتذہ پاکستان. ان کو خوش آمدید کہیں گے. سر السلام علیکم, کیسے ہیں سر آپ؟ خیریت سے؟ الحمدللہ, اللہ کا فضل. ماشاءاللہ. ان کے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر شفیق جالندری صاحب, جیسا کہ اپنے نام سے ہی اپنی شناخت بھی رکھتے ہیں, کنسلٹنٹ ہیں آف میڈیا انڈسٹریز اینڈ کمیونیکیشن,
इनको भी वेलकम करेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। आप भी खैरियत से हैं सर? जी मेहरबान। इन द बिगनिंग मैं आप दोनों का बहुत शुक्रिया अदा करूंगा। सुबह सवेरे इतनी बड़ी शख्सियात के साथ बैठ के मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ, और हमें जो गुफ्तगू करनी है वो है भी माशरे के किरदार के हवाले से जो आप लोग अदा कर रहे हैं, बड़े लोग अदा कर रहे हैं। फरमाइएगा डॉक्टर साहब, मैं आपसे आगाज़ करता हूँ। मानुल्लाह भट्टी साहब, फरमाइएगा कि इस्लामी माशरे में उस्ताद को वालिदैन के बाद सबसे बड़ा मर्तबा क्यों दिया जाता है? आज हमें दोबारा से याद करवाइए, हम बच्चों को, बड़ों को, वालिदैन को, सबको याद करवाइए ये। जी शुक्रिया अपने इस प्रोग्राम में बुलाने का। जहाँ तक ताल्लुक़ है कि इस्लामी माशरे में उस्ताद को इतना बड़ा वालिदैन के बाद मुकाम क्यों हासिल है जी। और हमारे यहाँ ये रवायत चलती भी है कि 3 वालिदैन हैं, एक हकीकी वालिद, दूसरा उस्ताद और तीसरा ससुर। जी। तो यकीनन इसमें कोई शक नहीं कि वालिद के बाद उस्ताद जो किरदार अदा करता है वो बड़ा अहम है। जी। ये उसको मुकाम इस्लामी माशरे में क्यों है, मैं इस हवाले से आपके सामने ये बताना चाहूँगा नाजरीन को कि उस्ताद का ताल्लुक़ इल्म के साथ है। आप देखिए जितने भी अलूम हैं, फ़नून हैं, इल्म को जो अहमियत इस्लामी माशरे में या शरीयत ने दी है वो शायद किसी और चीज़ को नहीं दी। आप कुरान मजीद में फरमाया गया हल यस्तविल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़ज़लुल आबिद अला फ़ज़लुल आलिम अला आबिद का फ़ज़ली अला अदनाकुम, कि एक आलिम को जो इल्म रखता है उसको एक इबादत गुजार पर इस तरह से फजीलत है जिस तरह मुझे आप में से किसी एक के ऊपर फजीलत है। तो ज़ाहिर है इल्म की अहमियत जो है। और फिर कुरान मजीद में अगर आप गौर फरमाएँ तो एक ही मुकाम ऐसा है जहाँ अल्लाह पाक ने नबी रहमत को मुखातब फरमा के कुल रब्बि ज़िदनी इल्मा, ए नबी रहमत मांगिए मेरे से इल्म में इजाफा। गोया कोई बड़ी कीमती चीज़ है, कोई बड़ी अहम चीज़ है। तभी अल्लाह पाक ने फरमाया, आप पूरा कुरान मजीद उठाइए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने इस तरह मुखातब करके इस तरह इरशाद नहीं फरमाया कि आप मेरे से फ़लाँ चीज़ को यूँ मांगिए। यहाँ बिल्कुल वाज़े फरमाया रब्बि ज़िदनी इल्मा, मांगिए मेरे से कि अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा फरमा। इसका मतलब है कि इल्म बड़ी अहमियत रखता है। उसके साथ ही आप चलें, आप हदीस का ज़ख़ीरा देखें और सीरत के हवाले से आप जानिए कि जो इल्म की तलाश के लिए निकलता है, फरिश्ते उसके रास्ते में अपने पर बिछाते हैं। तो जहाँ इल्म की इतनी अहमियत है, जहाँ इल्म सीखने वाले की अहमियत है, वहाँ इस्लाम में या इस्लामी माशरे में वो जो सालों इल्म सीखता है और फिर इल्म सिखाता है, उसकी अहमियत क्यों नहीं होगी? यकीनन उसकी अहमियत जो है वो उसका इनकार मुमकिन ही नहीं, और उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये इरशाद फरमाया, इन्नी बोइस्तो मुअल्लिमा, आपने अपने आप को किसी और लक़ब के साथ मंसूब नहीं किया। आप हदीस का ज़ख़ीरा देखें सारा, तो यही फरमाया इन्नी बोइस्तो मुअल्लिमा, मुझे मुअल्लिम बना के भेजा गया है। यानी इससे बड़ा कोई और एज़ाज़ उस्ताद के लिए हो सकता है कि अल्लाह ताला ने उसे जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशे के साथ मुंसलिक कर दिया है। ब्यूटीफुल। और फिर आप ये देखिए कि उस्ताद वो है, एक उसका वालिद और दूसरा उस्ताद, उसका शागिर्द जितनी तरक्की करता चला जाए उसको उतनी ज़्यादा खुशी होती चली जाती। वाहिद ये दो हस्तियाँ, वाहिद ये दो हस्तियाँ बिल्कुल। आपके कितने करीबी अजीज़ रिश्तेदार होंगे, ताल्लुक़दार होंगे, यहाँ तक कि भाइयों तक भी आप कहीं तरक्की की मनाजिल तय करते हैं तो जेलसी के कहीं ना कहीं अनासर आपको अगर आगाज़ में नहीं तो बाद में वो जो है वो नुमायाँ होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन ये दो हस्तियाँ ऐसी हैं कि जो अल्लाह ने उस्ताद को मुकाम दिया था वो जिस ग्रेड पे था, यूँ जान लीजिए जिस ग्रेड पे था, अब क्या हुआ कि शागिर्द जो है वो उससे 10 गुना ज़्यादा तरक्कियों पे चला गया है। तो क्या होगा कि उस्ताद को ज़रा भी ज़हन में ये बात नहीं आएगी कि इसको ये क्यों मिली है, बल्कि उसकी खुशी की कोई इंतहा नहीं रहती कि मेरा शागिर्द इतनी मंजिलें तय कर गया, मेरा जो है वो शागिर्द फलां जगह चला गया है। और फिर इसी पर वो इक्तिफा नहीं करता, फिर वो बताता फिरता है
وہ کہ یہ شاگرد میرا پاس نہیں student ہوتا، تھا، اس نے میرا مجھ سے فلاں پڑھا شاگرد ہے، جو ہے yes, yes. وہ فلاں میرے پاس فلاں جگہ پڑھا، اب اللہ نے اس کو یہ ترقی دی ہے. اب اس کے بڑھاپے میں اس کو جو خوشی بہت پہنچ رہی ہے وہ اس بات کا ذکر کر کے کہ میرا شاگرد فلاں جگہ پہ ہے، فلاں بڑے عہدے پہ ہے، اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے؟ اور کیا ہو سکتا ہے. اور اسی طرح باپ کے لیے بھی ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ باپ وہ ہستی ہے کہ میرا بیٹا مجھ سے بھی آگے ترقی کر کے نکلے. ٹھیک ہے سر، میں یقیناً آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا. آپ پروفیسر ڈاکٹر شفیق جالندھری صاحب ہماری گفتگو سن رہے ہیں. سر فرمائے گا کہ آپ کے خیال میں ایک جو بہترین استاد ہے اس کی خصوصیات کیا ہونی چاہیے جو قوم کی تعمیر میں مددگار ثابت ہوتی ہیں؟ یہ دیکھیں کہ استاد یہ جو پروفیشن ہے ٹیچنگ کا، معلم کا، یہ ایسا ہے کہ یہ کریٹ کرتا ہے باقی تمام پروفیشنز. ہر پروفیشن کی تربیت ٹریننگ جو ہے استاد ہی کرتے ہیں نا. جی. پھر وہ پیشے باقی یہیں سے جنم لیتے ہیں، تدریس کے پیشے سے. تو ایک اچھا استاد جو ہے وہ نہیں ہے کہ جو کتاب کا علم یا نالج جو ہے ٹرانسفر کرے طالب علموں میں، بلکہ وہ ان کو یہ اتنا پرسو کرے اس طرح سے کہ وہ دلچسپی لیں اور ان کے اندر جستجو پیدا ہو، خود شوق سے وہ علم حاصل کریں. علم کے دروازے کھولنا اس کا کام ہے، اور پھر آگے ان کی ہمت ہے، ان کا جو ذوق و شوق ہے طالب علم کا کہ وہ ان دروازوں میں داخل ہوں جو کھولے ہیں ان پہ. تو اچھے استاد کو یہ دیکھنا ہے کہ اس کی یہ جو اثرات ہیں اس کی ذات. کئی لوگ کہتے ہیں کہ یہ نہ دیکھو کہ استاد کیا پڑھاتا ہے، یہ بھی دیکھو سب سے پہلے کہ استاد کیا ہے، اس کا اپنا کردار، اس کی اپنی وابستگی اور ڈیووشن جو ہے پیشے کے ساتھ، اور اپنے طالب علموں کی فلاح و بہبود اور ان کی آگے، جیسے حضرت صاحب نے فرمایا کہ بلند مقامات پہ ان کو دیکھنا چاہے. والدین سے بھی زیادہ اس کی خواہش ہو کہ میرا شاگرد زیادہ سے زیادہ ترقی کرے، زیادہ سے زیادہ علم نالج حاصل کرے، اسکل حاصل کرے. تو آج کے دور میں سائنس اور ٹیکنالوجی اتنی وسیع ہے کہ اس میں آپ اس کو متعارف کرا کے اس میں اگر لگن پیدا کر دیتے ہیں علم کی جستجو کی کسی ایک شعبے میں بھی، اس کا ذوق و شوق پیدا ہوتا ہے اور اس پہ بہت زیادہ محنت کوشش سے وہ حاصل کرتا ہے. اور اس کے استاد کے ساتھ جب تک وہ تعلیم حاصل کرتا ہے، جو اس کی وابستگی رہی، اس کے اثرات جو اس نے قبول کیے، وہ ساری عمر رہتے ہیں. اور کہتے ہیں کہ استاد نے کتنے لوگوں کو کتنے وسیع دائرے میں متاثر کیا ہے اور کتنا عرصہ تک کیا ہے، اس کا کوئی حساب نہیں ہو سکتا. وہ بے حساب ہے. اگر استاد جو ہے اخلاص کے ساتھ کسی ایک پیشے میں اپنی مہارت اور گہرائی جو ہے، ڈیپتھ جو ہے اس کے نالج کی، اس کے ساتھ طالب علموں کو انسپائر کرتا ہے اس پیشے میں آگے بڑھنے کے لیے، ان کے اندر ذوق و شوق پیدا کرتا ہے. تو یہ سب سے بڑی اس کی خوبی تو یہی ہے کہ اس نے انسپائر کتنا کیا، کتنی ان میں جستجو کا مادہ پیدا کیا اپنے شاگردوں میں، اور کتنے اثرات اپنی شخصیت کے جادو سے ان کے اوپر چھوڑے. جو شخصیت کا ڈیووشن ہے، اخلاص ہے، کیونکہ وہ رول ماڈل ہوتا ہے، اس کو دیکھتے ہیں. آج میں بھی اپنے اسکول کے، کالج کے، یونیورسٹی کے اساتذہ کو یاد کرتا ہوں. یہ دیکھتا ہوں کہ یونیورسٹی میں خاص کر جو آخری سٹیج تھی میرے سیکھنے کی، اس کے بعد 50 سال تو میں نے یونیورسٹی میں پڑھایا لوگوں کو صحافت کا مضمون. تو لیکن وہ جو صحافت کے استاد تھے ہمارے، ڈاکٹر افضل اسلام خورشید، مسکین علی حجازی، وارث میر اور مہدی حسن اور دوسرے، وہ ان کو یاد کرتے کہ متنوع شخصیتیں تھیں، سارے اپنے اپنے مزاج کے آدمی تھے، لیکن ان کے اندر ایک انضباط تھا، تسلسل تھا، ڈسپلن تھا، ایک اپنی شخصیت تھی ان کا ایک نقطہ نظر تھا زندگی کے متعلق. وہ سب سے ہم نے سیکھا. اچھا سر، سوری ٹو کٹ یو. اب آپ نے کہا کہ 50 ایئرس ہو گئے، اٹس بین اراؤنڈ مور دین 50 ایئرس کہ آپ ماشاء اللہ پڑھا رہے ہیں. آپ نے اپنے یونیورسٹی کے دور کا ذکر کیا.
آج آپ جس سٹیج پہ ہیں آپ سے بہتر کون ہی بتائے گا کہ آپ جب اس وقت ایڈمائر کیا کرتے تھے, آئیڈلائز کیا کرتے تھے اپنے ٹیچرز کو, انسٹرکٹرز کو, آج آپ اس مقام پہ کھڑے ہو کے دیکھتے ہیں تو آپ ویسا ہی پاتے ہیں یا اس سے بہتر اب سمجھ آتی ہے, یا اب آپ کو لگتا ہے کہ میں اس وقت اس چیز میں غلط تھا, آج یہ چیز بہتر لگتی ہے اور مجھے اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ بتانی چاہیے؟ یہ جو آپ اس وقت کی بات کر رہے ہیں تو میں تو آج بھی ایڈمائر کر رہا ہوں نا, اچھا کہ وہ سارے ان میں ڈیووشن تھی, کام میں, پیشے میں, وہ آگے خود بھی ایکسیل کرنا چاہتے تھے, اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی چاہتے تھے, لیکن اپنا اپنا مزاج ہوتا ہے, تھوڑی سی فکر کا, سوچ کا فرق ہوتا ہے ہر انسان کا, اور ایک ہی چیز کو مختلف زاویہ سے دیکھتے ہیں لوگ. دیکھتے ہیں جی. تو وہ ان کی جو ورائٹی تھی, تنوع تھا, وہ جو خوبیاں تھیں, ایک استاد کی کچھ خوبیاں تھیں, دوسرے کی اور تھیں, تیسرے کی اور تھیں, چوتھے کی اور طرح کی تھی. وہ سب نے, میں نے سمجھتا ہوں کہ آج میں یہ جان رہا ہوں کہ سارا کچھ ان سے, سب سے جو تھا گین کیا, ہم نے حاصل کیا. کوئی بھی استاد ایسا نہیں تھا جسے ہم کہیں کہ وہ تو ایسا ہی تھا. نو, سارے اپنے اپنے کام میں مستند تھے اور بڑے آگے پہنچے ہوئے تھے, اور بڑی ان کی دسترس تھی. پیشے میں بھی کوئی لکھ رہے تھے, کوئی کام کر رہے تھے اخباروں کے لیے بھی, ٹی وی کے لیے بھی, اور بڑا کچھ کر رہے تھے. تو وہ ایک اٹریکٹیو شخصیتیں تھیں اس لحاظ سے کہ معروف بھی لوگ تھے, معروف بھی تھے, سب سے کچھ لیا اور پھر اس کو اپنی شخصیت میں رکھا اور پھر آگے ڈیلیور کر رہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے بچپن سے بھی یہ دیکھا کہ لوگوں کے کریکٹر کو آبزرو کرنے کا, ان کی خوبیاں کیا ہیں, کوتاہیاں کیا ہیں, ایک خاص برائی کیا ہے اس شخص میں, اور اچھائی کیا ہے, ایک اچھا پہلو اس کا کیا ہے, اس طرح سے بڑا سوچتا تھا. چھوٹی عمر میں, بالکل ابھی اسکول بھی نہیں گیا, مجھے پورا یاد ہے, کیونکہ میری والدہ 3 سال کا تھا جب فوت ہو گئے. تو وہ تھوڑی سی سینسٹیوٹی پیدا ہوئی, اور لوگوں کے کریکٹر کو زیادہ دوسرے لوگوں سے زیادہ ڈیپلی کرنا شروع. تو وہ تو استاد جو ہے اس کا پروفیشن, جیسے حضرت صاحب نے فرمایا کہ وہ قابل احترام ہے, اس لیے کہ وہ علم اور شعور جو ہے اس سے بڑھ کے تو کوئی چیز نہیں. یقیناً جو آپ کے علم اور شعور میں وسعت پیدا کرتا ہے, بالیدگی پیدا کرتا ہے, اس کی تہذیب کرتا ہے, اس سے بڑھ کے کون آپ کا خیر خواہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس لحاظ سے تو ہے. لیکن یہ ہے کہ آگے دیکھیں کہ ٹیکنالوجیز ہیں مختلف طرح کی, ان گنت ڈسپلنس ہیں. سر سوری ٹو کٹ یو, اس کی طرف ہم دوبارہ آئیں گے. آپ نے ایک بڑا خوبصورت یہاں پہ نوٹ ہمیں دے دیا, میں چاہوں گا کہ سر کو بھی اس میں شامل کریں. اچھا یہ فرمائے گا سر کہ استاد کی ذمہ داری میں, ابھی سر فرما رہے ہیں کہ میں نے اپنے جو ٹیچرز تھے, استاد تھے, ان سے چیزیں اڈاپٹ کی, ان سے میں نے لی, وہ کیری فارورڈ ہوئیں, اب آگے ڈیلیورنس ہے. یعنی استاد کی ذمہ داری صرف یہ ہے کہ علم دے, یہاں تک ہے, یا وہ طلبہ کی کردار سازی میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے, جیسے آج سر کی شخصیت میں بھی نظر آ رہا ہے. ایسے ایکسپیرینس آپ کے بھی ہوں گے, آپ آگے ڈیلیور اپنے اسٹوڈنٹس کو, بچوں کو کر رہے ہوں گے, فرمائیے گا. جی, جہاں تک استاد کا تعلق ہے کہ وہ علم دیتا ہے, اس کا انکار نہیں ہے, لیکن اسے علم بھی ڈیلیور کرنا ہے. لیکن علم تو کتاب پڑھ کے بھی, کوئی چیز سن کر بھی لیا جا سکتا ہے, سیکھا جا سکتا ہے. لیکن جو حقیقی اصل مقصد ہے تعلیم کا, وہ تو کردار سازی ہے, صرف نالج لینا نہیں ہے. اس نالج کو شخصیت میں ڈالنا ہے, اور شخصیت کو اس نالج کے مطابق جو ہے وہ تیار کرنا ہے. اور میں کہا کرتا ہوں کہ جو ٹیچر صرف پڑھاتا ہے وہ پڑھانے تک محدود ہے. جی میں نے ان کو وہ یوں سوال دیتا ہوں, وہ تیار کر کے آ جاتے ہیں, مجھے سنا دیتے ہیں, یوں میں بڑی اچھی تیاری کرا دیتا ہوں. تو میں ان کو بڑی معذرت کے ساتھ کہا کرتا ہوں کہ استاذ تو وہ ہے جو ان کی زندگیاں بدلتا ہے, ان کی سوچ کو بدلتا ہے, ان کی فکر کو بدلتا ہے, ان کی ترجیحات سیٹ کرتا ہے, انہیں مقصد زندگی سے روشناس کرتا ہے کہ آپ دنیا میں جو آئے ہیں بیٹا, یہ جتنے باقی جاندار ہیں, 18,000 مخلوقات ہیں, ان کے بھی 2 کام ہیں کہ ایک افزائش نسل کا ہے, اور دوسرا جو آگے نسل ہے اس کی دیکھ بھال ہے, ان کے لیے جو ہے کھانے پینے کی ضروریات اور سہولیات, یہ ساری مخلوقات تقریباً کرتی ہیں. تو انسان کا یہ مقصد نہیں ہے. ہمارے استاذ ڈاکٹر شبیر احمد منصوری صاحب, انہوں نے پنجاب یونیورسٹی کا ذکر کیا, تو وہ فرمایا کرتے تھے کہ بھئی یہ 2 کام تو سارے مخلوقات کرتی ہیں, کھانا پینا اور بچوں کو پالنا. اگر انسان کو بھی یہی کرنا تو پھر اس کے بنانے کی کیا ضرورت تھی, پھر اس کو اشرف المخلوقات کیوں جو ہے فرمایا گیا. تو وہ پھر بتایا کرتے کہ نہیں, اس کا آگے مقصد ہے کہ اس کے ذمہ ایک کام ہے,
اس کی زندگی ایک مقصد ہے. اور پھر وہ بچوں کو اس طرح سے تیار کیا کرتے تھے نظامی صاحب کہ ایک دفعہ نہیں ہے. میں نے ان کے پاس 2 سال پڑھا ایم اے اسلامیات پنجاب یونیورسٹی میں. ایک دفعہ نہیں 20 دفعہ انہوں نے ایک مثال کو بار بار کوٹ کیا کہ یہ سورج ہے, سورج ایک ہے لیکن کہاں کہاں اندھیروں کو ختم کرتا ہے اور روشنیاں پھیلاتا ہے. آپ بھی وہ لوگ ہیں. یوں انکریج کرتے, یوں وہ تیار کرتے کہ اب آپ نے جانا ہے فیلڈ میں اور اس طرح سے کہ اب آپ نے اندھیروں کو ختم کرنا ہے, جہاں شر ہے اس کو ختم کرنا ہے اور تم نے خیر کو جو ہے وہ پھیلانا ہے. اور پھر وہ جتنے بھی ہم شاگرد تھے ہماری خامیوں کو نہیں دیکھا کرتے تھے. یہ میں نے بات ان سے سیکھی کہ اگر آپ شاگردوں کی خامیوں کو دیکھیں گے یا اس کو کلاس میں ڈسکس کریں گے تو یوں سمجھیں کہ آپ نے اتنا بڑا ظلم کیا ہے اور آپ نے بچوں کے آگے بڑھنے کی آرزو ہیں جو وہ ختم کر دی ہیں اور آپ نے رستے مسدود کر دیے. نہیں, آپ نے بچے کی کسی ایک خوبی کو دیکھنا ہے, پھر اس کو ایک دفعہ نہیں 20 مرتبہ کہ یہ تو فلاں ہے. میں نے اس کو دیکھا, یہ کوریڈور میں اساتذہ آ رہے تھے, یہ ایک طرف کھڑا ہو گیا اور اس نے بڑے ادب کے ساتھ یوں تھا. یوں کسی ایک خوبی کو دیکھنا ہے اس کی کو اور اس کو پھر اس طرح سے ایکسپلائٹ کرنا ہے کہ اس کی زندگی کا بھی وہ لازمی حصہ بن جائے اور جتنے کلاس میں باقی طالب علم ہیں ان کی زندگی کا بھی وہ لازمی حصہ بن جائے. اور ہمارے ایک اور استاد ہوا کرتے تھے, پنجاب یونیورسٹی کی بات آئی ہے, ڈاکٹر امان اللہ مرحوم صدر شعبہ اسلامیات ہوا کرتے تھے, چیئرمین. تو وہ کہا کرتے تھے کہ خامیاں نہیں دیکھا کرتے, خوبیاں دیکھا کرتے ہیں. جو آدمی خامیاں دیکھتا ہے اس کا دنیا میں کوئی دوست نہیں ہوتا اور جو دوسروں کی خوبیاں دیکھتا ہے اس کے دنیا میں بہت سارے دوست ہوتے ہیں. تو استاذ نے بھی اس طرح سے ان کو تیار کرنا ہے. اور جو آگے اس کے بیٹھے ہوئے ہیں لوگ وہ گفتار سے نہیں بدلیں گے اتنا جتنا اس کے عمل سے بدلیں, اس کے کردار سے بدلیں گے کہ وہ جو کہہ رہے ہیں اس میں صداقت کس طرح ہے اور وہ اس کو پرکھتے ہیں کہ یہ سر جو کہہ رہے ہیں یہ ان کا عمل اس پر کیسے ہے. اس استاذ کا عمل ہی جو ہے وہ افراد تیار کرتا ہے, افراد سازی کرتا ہے, کردار سازی کرتا ہے. وہ علامہ اقبال کے آپ اساتذہ کو لیں تو ان کی بات دیکھ لیں, جتنے بھی بڑے لوگ ہوئے ہیں انہیں زندگی میں بڑے استاذ ملتے ہیں. اور میں اپنے حوالے سے اگر بات آئی ہے تو کہہ دوں کہ سارے اساتذہ محترم ہیں پہلی سے لے کر پی ایچ ڈی تک, لیکن اگر 2 استاذ میری زندگی میں نہ آتے تو شاید کل قیامت والے دن جو ہے اگر کوئی پکڑ کا نعوذ باللہ سلسلہ آتا تو میں اساتذہ کو بھی ساتھ شامل کر نام لے لیجئے نا ان اساتذہ کا. میں ان میں ایک ڈاکٹر شبیر احمد منصوری صاحب, انہوں نے زندگی کی فکر دی اور کچھ کرنے کا جذبہ دیا اور صرف دوران تعلیم نہیں, اس کے بعد میرا خیال ہے 25 سال ہو گئے ہیں, جب بھی ملیں گے 2 منٹ کی بھی اگر ملاقات ہے تو اس میں وہ سوچ بھی دیں گے, فکر بھی دیں گے اور آپ سے پوچھیں گے بھی آپ کیا کر رہے ہیں, اور جو پاس بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بتائیں گے بھی یہ ہمارے فلاں ہیں اور یہ کر رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں. اور دوسرے ڈاکٹر مزمل حسن شیخ صاحب, ایجوکیشن کالج اس وقت ہوتا تھا, اب یونیورسٹی بن گئی ہے. ان سے جو میں نے سیکھا, ویسے میں آپ کو سوری ٹو کٹ یو, ہمارے کل کے پروگرام کے وہ مہمان بھی ہیں, اچھا کل کے بہت محترم ہیں. ان سے میں نے سیکھا کہ یہ جو آپ کی زندگی کے شب و روز ہیں ان کو آپ نے تقسیم کیسے کرنا ہے. جب ایک عمل بہت بڑا ہے, علم کی اہمیت بڑی ہے, استاد کا جو ہے مقام بڑا ہے, تو جتنا مقام بڑا ہے اتنی اس کی ذمہ داری بھی دل تو چاہتا ہے بہت ساری گفتگو سنوں, لیکن بریک کی طرف جانا ہے جی, اس کے بعد ہم مزید بھی جوائن کریں گے. معزز مہمان موجود ہیں, ایک چھوٹا سا وقفہ ہے, دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں. قوم سازی میں استاد کے کردار کا ذکر ہو رہا ہے. بڑی شخصیات میرے ساتھ موجود ہیں کہ جن کے ساتھ بات کرتے ہوئے فیل ہوتا ہے کہ ان سے بس آپ سنتے جائیں اور سیکھتے جائیں. میں ایک دفعہ پھر تعارف کرواتا چلوں, پروفیسر ڈاکٹر امان اللہ بھٹی صاحب موجود ہیں, پروفیسر ڈاکٹر شفیق جالندری صاحب موجود ہیں. ان کی گفتگو سن کے مجھے بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے, لیکن چونکہ وقت کم ہوتا ہے تو بس تھوڑی باتیں ہم چن رہے ہیں اور اپنے لیے اس کو سمجھنے کے لیے حاصل کر رہے ہیں. اچھا سر, تھوڑی سی چیزیں رہ گئی تھیں لاسٹ والی بات میں, اس کو کائنڈلی کوئکلی ہم کمپلیٹ کریں گے, پھر سر کی طرف مجھے آنا ہے.
بات چاہ رہی تھی کہ دو اساتذہ جنہوں نے میری زندگی میں بڑا کردار ادا کیا اور اگر میرے سے آج تک جو کچھ ہوا اس میں ان کا بنیادی کردار ہے تو یہ بھی غلط نہ ہوگا. اس میں ڈاکٹر شبیر احمد منصوری صاحب کی بات ہو رہی تھی اور یہ دونوں اساتذہ یہ نہیں کہ انہوں نے 2 سال ان سے پڑھا یا بی ایڈ کے دوران 1.5 سال ہم نے پڑھا تو انہوں نے صرف وہاں تک ہماری رہنمائی کی. ان کی رہنمائی کا سلسلہ میں سروس کے آخری سال میں ہوں اب تک جاری ہے اور اگر میرے سے کہیں رابطہ نہیں ہو سکا تو ان کا فون آ جائے گا رابطہ جی بھی کیا کر رہے ہیں آپ آ جائیں. اور پھر یہ اس حد تک شفیق ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارا شاگرد ہے کسی منزل تک پہنچے. ایسا ہی مجھے کوئی کام تھا تو میں نے کہا سر ذرا ان سے ذرا یہ کام کہہ دیں, کہیں کوئی ریسرچ ورک کا کام تھا تو سر میں نے کہا سر میں آپ سے کب پوچھوں تو کہنے لگے بھائی آپ کیوں پوچھیں گے, میں بتاؤں گا نا. اوہ بیوٹیفل. میں بتاؤں گا نا, یہ میری ذمہ داری. میں نے 19 کا پی پی ایس سی میں ڈائریکٹ انٹرو دینا تھا وہ اس کا سلیکشن کا, تو میں ڈاکٹر شبیر احمد منصوری صاحب کا رات کو مجھے فون آیا کہ دیکھیں جاب تو آپ پہلے سے کر رہے ہیں نا, آپ نے وہاں جانا ہے, آپ نے گھبرانا نہیں ہے فلاں. اب انہیں فکر ہے, میں تو کب کا ان سے پڑھ کے فارغ ہو چکا, لیکن انہیں کوئی 10-15 سال بعد بھی یہ فکر ہے کہ اب ان پر ایک مرحلہ ہے تو میں وہاں ان کی رہنمائی کروں. میں بات کر رہا تھا ڈاکٹر مزمل حسن شیخ صاحب کی, ان کی زندگی سے میں نے کیا سیکھا کہ انہوں نے زندگی کو کیلکولیٹ کیا ہوتا 24 گھنٹوں کو یا ہفتوں کو یا مہینوں کو اس طرح سے کہ سارے کام بیک وقت جاری تھے. ہمارے ہاں ایک یہ بڑا تصور جو ہے یہ غلط ہے کہ جی یہ کام کر لیں پھر اس کے بعد فلاں شروع کریں گے پھر فلاں, اور پھر وہ وقت آتا نہیں ہے. انہوں نے ان کی زندگی سے جو میں نے سیکھا بیک وقت پڑھانے میں بھی اسی طرح وہ چاقو چبند بھی تھے اور پابند بھی تھے, اور قرآن کے تراجم جہاں کام ہے, جہاں دعوت کا کام ہے, جہاں تبلیغ کا کام ہے, جہاں رابطے کا کام ہے, جہاں یہ سارے کام بیک وقت وہ ساتھ کرتے جا رہے تھے اور مینج کرتے جا رہے تھے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ ابھی جس طرح بتا رہے ہیں کہ سیکھا انہوں نے خود بھی, چونکہ خود بھی استاد ہے آپ بھی ماشاءاللہ, تو آپ نے بھی بہت ساری چیزیں سیکھی ہوں گی اپنے استادوں سے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جو پاکستانی جو تعلیمی نظام ہے اس میں اساتذہ کو بہتر, کیونکہ جو سکھانے والے ہیں ان کو خود بھی سیکھنے کی ضرورت پیش آتی رہتی ہے کبھی کہیں نہ کہیں کسی موڑ پہ اپنے آپ کو اپ گریڈ کرنے کے لیے, جیسے آپ ٹیکنالوجی کا ذکر کر رہے تھے, تو اساتذہ کو بہتر بنانے کے لیے ان کی سکلز کو مزید بڑھانے کے لیے جو ہمارا سسٹم ہے پاکستان کا, اس میں کون کون سے اقدامات آپ کو نظر آتے ہیں کہ یہ ضروری ہیں آنے والے وقت میں یہ نظر آ رہے ہیں؟ لیکن جی وہ آپ صحیح فرما رہے ہیں. ایک تو ویسے زمانہ کہتے ہیں استاد سب سے بڑا ہے جی, تو ہمارے سب سے بڑے استاد تو حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کہ زندگی پوری زندگی جو ہے وہ سب سے بڑے استاد بھی ہیں, اور وہ پوری زندگی ان کی ہر معاملے میں رہنمائی کے لیے ہمارے سامنے ہے. انہوں نے قرآن دیا, انہوں نے اپنی زندگی سے ساری اس کی تفسیر ہمارے سامنے رکھی پریکٹیکلی سارا. تو لیکن جو استاد جو آپ کہتے ہیں کہ 2 طرح کی لرننگ ہے نا, ایک تو زمانے کے ہر معاملے سے ہر پہلو سے ہم سیکھتے ہیں, کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں, تو وہ تو زمانے سے سیکھنے کی بات ہے. لیکن جو انسٹرکشن ہے, جو اسٹرکچرڈ ایجوکیشن ہے جو تعلیمی اداروں میں لیتے ہیں, وہ اس میں وقت کم از کم وقت میں زیادہ سے زیادہ سکھانا ہوتا ہے, سکلز بھی اور وہ علوم و فنون جو بھی اس ڈسپلن سے وہ بستا ہے. تو اس کے لیے ٹریننگ کی ضرورت ہے, جو جدید آلات ہیں, جدید تکنیکس ہیں لرننگ ٹیچنگ کی. اب سوشل میڈیا ہے, انٹرنیٹ ہے, انٹرنیٹ سے اور اس کے اوپر مختلف ایپس ہیں, ان سے کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں, ان سے کیا استعمال کر سکتے ہیں. اور دیکھیں کووڈ میں لوگ گھر میں بیٹھے ہوئے پڑھتے رہے, آن لائن سارا کچھ ہوتا رہا, بچے اسکول کے کلاسز میں سارا کچھ جوائن کر رہے تھے اس پہ آن لائن. تو وہ جو ٹیکنالوجی اب کہتے ہیں کہ پیٹ میں ماں کے بچہ ہے تو وہاں سے تعلیم شروع ہو جاتی ہے. جی, آپ اس کی خوراک, اس کا چلنا پھرنا, عادات و خصائل اس کے اوپر متاثر اسے کر رہے ہیں اس کی شخصیت کو. جب وہ پیدا ہو جاتا ہے تو ویسٹ میں پورے لوگوں کو گھروں میں جس کے بچہ ہو جائے اس کو پہنچنا شروع ہو جاتا ہے لٹریچر کہ یہ پہلے ویک میں بچہ ایسا ہوگا, یہ چیزوں کی زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے آپ کو. ایجوکیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں ویک وائز جو ان کو اسکیجول کے اب اس کی آنکھیں کھولنا شروع کرے گا, اب یہ ایسا کرنا شروع کرے گا, تو آپ اس کو ایسا رسپانس کریں اور اس کے اس طرح کی بات کا اس طرح رسپانس کریں اور یہ چیز کا خیال رکھیں. پیدائش سے پہلے تھیراپی شروع ہو جاتی ہے, تھیراپی اور دوسری
چند 3 سال سے 8 سال تک کہتے ہیں کہ اگر پورا اس طرح کے سائیکولوجیکل اور دوسرے اس کے بیولوجیکل جو ایکشنز ہیں اور اس کے متعلق ہمارا رسپانس ہے اس کا خیال رکھیں گے تو 8-10 سال کی عمر میں وہ جا کے دوسرے بچوں سے 2 سال زیادہ آگے ہوگا سیکھا ہوا. اتنی اس میں سوجھ بوجھ اور ذہانت. اچھا سر آپ نے لائن بڑی خوبصورت دے دی یہاں پہ. اب یہ استادوں کے پاس بیٹھنے کا یہی فائدہ نا. ہمارے سسٹم میں ہم کیا کرتے ہیں بچے کو 2.5 سال کا رجسٹرڈ, ویسے تو برتھ سے پہلے رجسٹرڈ کروا دیتے ہیں بہت ساری جگہوں پہ انسٹیٹیوشنس میں اور وہ باری نہیں آتی. ہم کیا کرتے ہیں 2.5 سال کے بچے کو ہم نے کنڈر گارڈن میں رکھ دیا, ہم نے پلے گروپ میں رکھ دیا. تربیت ماں کی گود نہیں ہو رہی, تربیت وہ انسٹیٹیوشن کا ہے. XYZ کوئی بھی وہاں پہ جو آپ کی ٹیچر ہے اس کی ایجوکیشن کا آپ کو نہیں پتا, ود ویری ڈیو ریسپیکٹ وہ تربیت کریے. جبکہ ہم باہر دیکھتے ہیں 8 سال تک صرف تربیت کرتے ہیں وہ بچوں کی, ایجوکیشن تو اس کے بعد شروع ہوتی ہے. یہ جو فلا ہے سر پلیز اس کے فن لینڈ کا ایجوکیشن سسٹم جو ہے خاص کر بچوں کا سب سے نمبر 1 دنیا میں مانا گیا. اس کی ایک پروفیسر آئی, ان سے ہم نے کہا کہ آپ کا کیا سسٹم ہوگا, کہ وی ہیو نو سسٹم ایجوکیشن سسٹم. بس بچوں کو ہم یہ کرتے ہیں کہ ان کی عمر کے مطابق کھیلنے اور اپنا دل بہلانے کے لیے ماحول مہیا کرتے ہیں اور وہ چونکہ کھیل پسند کرتے ہیں تو اس کے اندر کچھ تھوڑا بہت آہستہ آہستہ جو چیزوں کو زیادہ ان سے شناسائی, اٹھنے بیٹھنے کا ڈانگ طریقہ اسے آنا چاہیے وہ بتانا شروع کر دیتے ہیں. ہم ایک دوسرے سے اکاموڈیٹ کرنا ہے, ایک دوسرے کو یہ بھی بتا دیتے ہیں, اس طرح کی چیزیں سکھاتے ہیں. پھر 8ویں کے بعد کوئی 8ویں 9ویں میں جا کے کچھ باتیں کوئی باقاعدہ فارمل ٹیچنگ وغیرہ, ورنہ یہ ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ سائیکولوجیکلی بچے میں کانفیڈنس پیدا کرنا, ایجوکیشن کا جستجو کا ان میں مادہ پیدا کرنا, جس طرح بھی بڑھتے جا رہے ہیں اس کے مطابق. دیکھیں نا کسی زمانے میں لوگ حدیث کے لیے سینکڑوں میل اونٹوں پہ گھوڑوں پہ سفر کرتے تھے کسی جید ہستی کے پاس جا کے علم حاصل کریں. یا جہاں بھی بڑے بڑے عالم ہیں, ایک عالم یہاں ہے ان سے گئے اور دوسرے عالم وہاں ہیں ان کے پاس گئے, تو اتنے سفر کر کر کے تو علم حاصل کرتے تھے. اب سارے اسکالرز جو ہیں اچھی خاصی ڈگریوں اور نالج والے ایک جگہ پہ یونیورسٹیوں میں جیسے موجود ہیں ہائر ایجوکیشن کے لیے, تو وہ ان سے استفادہ کرنا اور اس کی اپلیکیشن جاننا. نالج کا تو تب فائدہ ہے کہ اس کے مطابق پھر آدمی اچھے برے کی تمیز کر سکے, تجزیہ کر سکے, انالیسس کر سکے, کنکلوڈ کر سکے, اپنے لیے لائحہ عمل تیار کر سکے, دوسروں کی رہنمائی کر سکے. اور یہ ساری جو مختلف مدارج ہیں ان کے مطابق ایفیشینٹ ایجوکیشن, تھوڑے وقت میں زیادہ سے زیادہ اور مؤثر, وہ اس کے اوپر زور ہے. اور جو باہر جو دنیا سکھا رہا ہے یا ہم نے اخلاق و اعتبار ان کو سکھانے, وہ رول ماڈل بنے, ڈسپلنڈ. جیسے حضرت صاحب نے فرمایا, میں نے دیکھا دو ٹیچروں سے متاثر ہم, ان کے سب سے زیادہ باقاعدگی, پنکچویلٹی, وقت پہ آنا, وقت پہ جانا, اور جو اپنا کوئی ٹیبل پہ کاغذ پڑا نہیں رہتا تھا. جو چیئرمین بھی جب ہوتے کاغذ صاف, میز صاف, اسی دن کا جس دن کا کام ہے اس دن نمٹا دینا, تو وہ قابل رشک تھا. ہم نے ان کو اپنے اوپر طاری کرنے کا اپنے کام میں, جب ہم چیئرمین ڈین وغیرہ بنے اس وقت اس کے مطابق کام کرنے کی کوشش کی کہ ہم بھی ایسا ہی کریں, کوئی کام پینڈنگ نہ چھوڑیں. کیونکہ وہ لوگوں کو جو متاثرین ہیں اس کے کام کے ڈیلے ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ پینچ کرتا ہے, اور بڑے وہ سٹ پٹاتے ہیں اور اس کو برا بلا بھی کہتے ہیں, جو رکھ کے ہی بیٹھا ہوا ہے فیصلہ نہیں کر رہا. تو وہ ہم نے دیکھا اور وہ سارا ان کے اس سے حاصل کیا. جب آپ آبزرو کرتے ہیں کسی کی چیز کو برا سمجھتے ہیں تو دیٹ از لرننگ فار یو آلسو, کہ آپ لرن کرتے ہیں کہ یہ تو بہت برا, میں نے برا سمجھا تھا, دوسرے بھی برا سمجھے, مجھ میں یہ بات نہیں ہونی چاہیے. وہ کوئی اور کوئی برا کر رہا ہے, کوئی ایسی کوتاہی کر رہا ہے جس سے دوسرے برا بنا رہے ہیں یا اس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے لیے تکلیف دہ, تو پھر دیکھنے سننے والے آپ اس سے بھی لرن کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ہی جو میں اپنے دونوں معزز مہمانوں کو شکریہ ادا کروں گا. وقت کی قید رہتی ہے, بات تشنا رہ جاتی ہے, کچھ کہنا چاہتے ہیں لیکن بیچ میں وقت آڑے آ جاتا ہے, تو میں شکریہ ادا کروں گا اپنے دونوں معزز مہمانوں کا. ہمارے ساتھ موجود رہے پروفیسر ڈاکٹر امان اللہ بھٹی صاحب. سر آپ کہنے کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ.
اور موجود رہے پروفیسر ڈاکٹر شفیق جالندری صاحب. سر آپ کے بھی آنے کا بہت شکریہ. چاہتے تو ہم تھے کہ لمبی گفتگو ہو اور زیادہ سے زیادہ حاصل کر سکیں فائدہ, لیکن جو مل گیا اسی کو غنیمت جانتے ہیں. بات صرف اتنی ہے, ایک لائن کہہ کے میں یہاں پہ بریک لینا چاہوں گا کہ ہمارے تعلیم یافتہ بچے ہوتے جا رہے ہیں لیکن ہم تربیت یافتہ ان کو نہیں کر رہے. اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے اور سوچنے کی ضرورت ہے. ملتے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا.